الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به او كما قال عليه الصلاه والسلام معزز علماء اکرام اور قابل صدر اور قابل قدر سامعین عظام اور جہاں تک اس اسٹیج سے میری آواز جا رہی ہے پردہ نشین میری مائیں اور بہنیں اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے اندر انسان کو بھیجنے کے بعد اور انسان کو پیدا کرنے کے بعد انسان کو یوں ہی آزاد نہیں چھوڑا بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے انسان پر کچھ احکام لاگو کیے ہیں، انسان پر کچھ ذمہ داریاں ڈالی ہیں اور اس کو کچھ چیزوں کے کرنے کا حکم دیا ہے اور کچھ چیزوں کے چھوڑنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے کامیاب لوگ کون ہیں، اس دنیا کے اندر زندگی بسر کرتے ہوئے زندگی گزارتے ہوئے کامیابی کا معیار حاصل کرنے والے کون لوگ ہیں، کامیابی کا معیار حاصل کرنے والے کون لوگ ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے اس چھوٹی سی آیت کریمہ کے اندر اس کو بیان فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے من یطع اللہ ورسولہ ویخش اللہ ویتقہ فاولئک هم الفائزون، کہ جو لوگ دنیا کے اندر رہتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی کے احکام کی اتباع کرتے ہیں، جو لوگ دنیا کے اندر رہتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپناتے ہیں، اور وہ لوگ جو دنیا کے اندر رہتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی کے احکام کی اتباع کرتے ہیں، رسول اللہ کے طریقے کو اپناتے ہیں، اس کے باوجود ان کا حال یہ ہوتا ہے وَيَخْشَ اللَّهَ، وہ اللہ سے ڈرتے ہیں، وَيَتَّقِهِ، اور زندگی کو متقیوں والی گزارتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے کہ جو لوگ یہ کام کرنے والے ہیں وہ لوگ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، یہی لوگ کامیاب ہیں، یہی لوگ دنیا کے اندر رہتے ہوئے کامیابی کا معیار حاصل کرنے والے ہیں کہ جن کو دنیا کے اندر بھی کامیابی حاصل ہو گئی ہے اور جب آخرت کا مقام آئے گا تو اس وقت بھی یہ لوگ کامیاب ہی کہلائیں گے۔ حضرات، اللہ تبارک و تعالی نے اس چھوٹی سی آیت کریمہ کے اندر چار چیزیں ارشاد فرمائی، نمبر ایک اطاعت خداوندی، نمبر دو اطاعت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، نمبر تین خشیت الہی، نمبر چار تقوی اللہ، کہ انسان ان چار چیزوں کو دنیا کے اندر رہتے ہوئے اگر کرتا رہے گا اور اپنی زندگی کے اندر ان کو داخل کر لے گا، اپنی زندگی کو ان چار چیزوں کو دیکھتے ہوئے، ان چار چیزوں کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے اپنی زندگی گزارے گا، تو ایسے شخص کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی اپنے کلام مقدس کے اندر ارشاد فرماتا ہے فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، کہ یہی لوگ کامیاب ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو دنیا کے اندر بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت کے اندر بھی کامیاب ہوں گے، فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ۔
لہذا اللہ تبارک و تعالی نے جو پہلی چیز ارشاد فرمائی کہ من یطع اللہ اطاعت خداوندی اپنی زندگی کے اندر داخل کر لو، آخر اطاعت خداوندی کیا ہے؟ کس چیز کو یہ کہا جائے گا کہ انسان اللہ کی اطاعت کرنے والا ہے؟ جب انسان کیا چیز کرے گا اس چیز کے کرنے کے بعد اس کو یہ بات کہی جائے گی کہ یہ اللہ کا مطیع ہے، یہ اللہ کا فرما بردار ہے، آخر وہ کیا چیزیں ہیں؟ میں آپ حضرات کے سامنے ان میں سے کچھ اہم چیزیں، کچھ خاص چیزیں کہ جو اطاعت خداوندی میں ایک بنیادی حیثیت رکھتی ہیں، ایک بنیادی مقام رکھتی ہیں، وہ چیزیں آپ حضرات کے سامنے بیان کر رہا ہوں کہ جن کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری زبان مبارک سے ارشاد فرمایا کہ بنی الاسلام علی خمسین، کہ اسلام جس کے ہم نام لیوا ہیں، کہ جس کے ذریعے سے، جس کے ماننے کی وجہ سے ہم مسلمان کہلاتے ہیں، ہم ایمان والے کہلاتے ہیں، اور ہم اپنا یہ ڈنکا بجاتے ہوئے پھرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہم نبی امی کے ماننے والے ہیں، ہم ایک خدا کے ماننے والے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی الاسلام علی خمسین، کہ وہ پانچ چیزیں ہیں کہ جو اسلام کے اندر، جو دین کے اندر بنیادی حیثیت رکھتی ہیں اور ان کا مقام ایک بنیادی حیثیت والا ہے۔ لہذا فرمایا کہ بنی الاسلام علی خمسین شہادت اللہ الہ الا اللہ، فرمایا ان پانچ چیزوں میں سے پہلی چیز ہے کہ شہادت اللہ الہ الا اللہ، کہ اپنے دل سے اس بات کی گواہی دینا کہ اس پوری دنیا کا نظام چلانے والا، اس پوری دنیا کے اندر جتنی بھی چیزیں وجود میں آتی ہیں اور جتنی بھی چیزیں اس دنیا سے فنا ہو جاتی ہیں، جتنی بھی اس دنیا کے اندر چیزیں وجود میں آ رہی ہیں، جتنی چیزیں جا رہی ہیں، جتنی چیزیں بڑھ رہی ہیں، جتنی چیزیں گھٹ رہی ہیں، اور اسی طریقے سے اس دنیا کے اندر جو چیزیں فنا ہو رہی ہیں، اس دنیا کے اندر کچھ چیزوں میں کمی آ رہی ہے، کچھ چیزوں کے اندر زیادتی آ رہی ہے، اسی طریقے سے اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے کچھ چیزیں بگڑ رہی ہیں، کچھ چیزیں سدھر رہی ہیں، کچھ چیزیں بن رہی ہیں، کچھ چیزیں ٹوٹ رہی ہیں، ان تمام کے تمام چیزوں کا بنانے والا، ان تمام کے تمام چیزوں کا چلانے والا، اس پورے نظام کا آئینہ سامنے رکھ کر اس پورے نظام کو چلانے والا ایک ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ اپنے دل سے اس بات کی گواہی دینا کہ وہ پوری دنیا کے اندر، اس پورے کائنات کے نظام کو چلانے والی صرف ایک ذات ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ آگے فرمایا وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، اور اس بات کو اپنے دل کے اندر بٹھا لے کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج سے 1400 سال پہلے مکہ المکرمہ کے اندر مبعوث فرمایا، وہ نبی امی اللہ تبارک و تعالیٰ کا رسول ہے، اس کے بتائے ہوئے راستوں میں چلنے میں خیر ہے، اس کے بتائے ہوئے راستوں پر چلنے میں ہماری دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی اس کے اندر رکھی ہوئی ہے، دنیا بھی کامیاب ہوگی اس کے راستے پر چلنے سے، آخرت بھی کامیاب ہوگی اس کے راستے کو اپنانے سے۔ اپنے دل کے اندر اس بات کو بٹھا لے کہ ہماری دونوں جگہ کی کامیابی صرف اور صرف اس کے راستے پر ہے۔ لہذا ان پانچ چیزوں میں سے پہلی چیز ہے شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد عبدہ ورسولہ، اس بات کا خلاصہ اپنے دل کے اندر بٹھا لے کہ دنیا کے نظام کے چلانے والا اللہ تبارک و تعالی ہے، اور ہمیں جو نبی امی دنیا کے اندر مبعوث فرمائے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے جن کو دنیا کے اندر بھیجا ہے وہ اللہ کے رسول ہیں، اس بات کو اپنے دل کے اندر بٹھا لے۔ یہ بنیادی چیزوں میں سے آتی ہے کہ جن پر اسلام کی بنیاد رکھی گئی ہے۔ دوسری چیز جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ اقام الصلاۃ، اور نماز کا قائم کرنا، نماز کو قائم کرنا یعنی ان کی نماز کی تمام کے تمام شرائط، نماز کی تمام کے تمام واجبات، اور نماز کے تمام ارکان کا لحاظ رکھتے ہوئے، اور اس کے اندر سنتوں کا لحاظ رکھتے ہوئے خشوع خضوع کے ساتھ نماز کو قائم کرنا، یہ اسلام کی بنیادی چیزوں میں سے ہیں۔ نماز کے ارکان کیا ہوتے ہیں، نماز کے واجبات کیا ہوتے ہیں، نماز کی شرطیں کیا ہوتی ہیں، اس کی سنتیں کیا ہوتی ہیں، انشاءاللہ کبھی اور وقت ملے
گا تو آپ حضرات کے سامنے اس کو بھی بیان کروں گا تاکہ ہماری نمازیں سنتوں کے مطابق ہو جائیں، ہماری نمازیں آقا نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہو جائے، ہمیں یہ چیزیں معلوم ہو جائے کہ نماز میں کس چیز کے چھوٹ جانے سے نماز ختم ہو جاتی ہے اور کس چیز کے چھوٹ جانے سے نماز باقی رہتی ہے ختم نہیں ہوتی، اور کس چیز کے چھوٹ جانے سے سجدہ سہو واجب ہوتا ہے۔ یہ تمام باتیں وہ ہیں جو انشاءاللہ کبھی اور اگر موقع ملا اللہ تبارک و تعالی نے توفیق دی تو آپ حضرات کے سامنے ان چیزوں کو بھی بیان کروں گا۔ بہرحال ان وہ پانچ چیزیں جو اسلام کے اندر بنیادی مقام رکھتی ہیں، ان میں سے تیسری چیز اللہ کے رسول نے فرمایا وایتاء الزکاۃ، اور زکات کا دینا، یعنی اللہ تبارک و تعالی نے سال گزرنے کے بعد انسان کے مال پر جو زکات واجب کی ہے جس کی مقدار 2.5% ہوتی ہے، اپنے پورے مال کا حساب لگا کر، اپنے پورے پیسوں کا روپیوں کا حساب لگا کر انسان اس میں سے 2.5% زکات میں دے دے، یہ کہلاتا ہے وایتاء الزکاۃ، کہ انسان اپنی زندگی کے اندر رہتے ہوئے وایتاء الزکاۃ زکات کو ادا کر دے، یہ اسلام کی بنیادی چیزوں میں سے ہے۔ آگے فرمایا والحج، اور اگر اللہ تبارک و تعالی نے اتنی وسعت دی ہے، اتنا مال دیا ہے کہ انسان مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ کا راستہ طے کرنے کی وسعت رکھتا ہے، وہاں کے اخراجات کا اس کے پاس ذریعہ ہے، اس کے پاس وہاں کے اخراجات کے وسائل ہیں، تو ان تمام کے تمام وسائل کے ہوتے ہوئے اللہ فرماتا ہے کہ اس کو حج کرنا ہے، اور یہ حج کرنا یہ اسلام کی بنیادی چیزوں میں سے ہے والحج۔ اور آخر میں فرمایا کہ پانچویں چیز کہ جو اسلام کے اندر بنیادی حیثیت رکھتی ہے، جس کا مقام اسلام کے اندر بہت بڑا ہے، وہ ہے وصوم رمضان، کہ جب رمضان المبارک کا مہینہ آئے، 11 مہینے گزرنے کے بعد جب 12واں مہینہ رمضان المبارک کا آتا ہے، تو اس مہینے کے اندر پورے مہینے کے روزے رکھنا یہ اسلام کے اندر بنیادی چیزوں میں سے ہے، اور یہ بنیادی حیثیت رکھنے والی چیزیں ہیں۔ لہذا جب انسان ان پانچ چیزوں کو کرے گا جو کہ اسلام کے اندر ایک بنیادی مقام رکھتی ہے، تو ان چیزوں کے کرنے میں اللہ تبارک و تعالی یہ جو ارشاد فرمایا گیا من یطع اللہ، کہ اطاعت خداوندی کو انجام دو، تو وہ بندہ اطاعت خداوندی کے قریب قریب پہنچ جائے گا، وہ انسان اطاعت خداوندی کہلانے والا کہلائے گا، کہ یہ انسان اللہ کی اطاعت کرتا ہے، یہ انسان اللہ کا مطیع ہے۔ دوسری چیز تھی اطاعت رسول اللہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کرو، اب اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کی اطاعت کرو، اب اللہ کے رسول کی اطاعت کیا ہے، یہی پانچ چیزیں، اور اس کے علاوہ جو زندگی کے اوقات کے اندر، زندگی کے لمحات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیگر چیزیں فرض کی ہیں یا دیگر چیزیں واجب کی ہیں یا جو بھی جس حیثیت سے اللہ کا حکم ہے، ان تمام چیزوں کو اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کرنا یہ اطاعت رسول اللہ کہلاتا ہے، یہ اللہ کے رسول کی اطاعت کہلاتا ہے۔ پھر ان تمام کاموں کے کرنے میں، ان تمام کاموں کے انجام دینے میں انسان کے اندر خشیت الہی ہے، یعنی وہ یہ نہ سوچے، وہ پکا یقین نہ کر لے کہ اب تو میں نے نمازیں ادا کر لی، اب تو میں نے روزے رکھ لیے، اب تو میں نے حج کر لیا، اب میں جو چاہے وہ کرتا پھروں، اب تو میری بخشش ہی ہو جائے گی، ایسا ہرگز نہ سمجھے، بلکہ جو باقی زندگی رہ گئی ہے اس زندگی کے اندر یہ سوچتے ہوئے، اللہ سے ڈرتے ہوئے اور امید رکھتے ہوئے، دونوں کو اپنے اندر پیدا کر کے زندگی گزارے، کہ انسان یہ سوچتا رہے کہ اگر میں نے یہ گناہ کر لیا تو کہیں ایسا نہ ہو میری پکڑ ہو جائے، گرچہ میں نے کتنے ہی فرائض انجام دے دیے ہیں۔ لہذا آگے کی زندگی جو ہے، اور ان چیزوں کے کرنے میں جو زندگی لگی ہے، اس تمام کی تمام زندگی کے اندر اللہ کی خشیت موجود ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے ان کاموں کو انجام دے گا، تو اللہ فرماتا ہے فاولائک هم الفائزون، یہی لوگ کامیاب ہیں۔ ہمیں اپنی زندگی کے اندر اللہ کے رسول کی اطاعت اور اللہ کے رسول کی پیروی کرنا ہے، اس لیے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یکون حواہ تبعا لما جئت به، کہ تم میں سے کوئی بھی کامل مومن اس وقت تک نہیں کہلائے گا، اس وقت تک وہ کامل ایمان والا نہیں ہوگا جب تک کہ اس کے اندر جو خواہشات پیدا ہوتی ہیں، وہ جتنے بھی اعمال کرتا ہے وہ تمام کے تمام اللہ تبارک و تعالیٰ کے لائے ہوئے طریقے کے مطابق نہ ہو جائے۔ لہذا میں ایک واقعہ
واقعہ سنا کر اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں، اپنی بات کو پورا کرتا ہوں۔ واقعہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ حضرت مولانا ابرار الحق صاحب ہردوئی رحمت اللہ علیہ ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں، بہت بڑے عالم گزرے ہیں، مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ کے مریدوں میں سے ہیں، خلیفہ میں سے ہیں۔ ایک مرتبہ اپنے کسی میزبان کے ساتھ سفر کر رہے تھے، سفر کے دوران جو میزبان ساتھ میں تھا وہ حضرت ہردوئی رحمت اللہ علیہ سے کچھ بے جھجک سا تھا، بالکل کھلا ہوا مزاج اور بالکل کھلی ہوئی باتیں رکھنے والا تھا۔ لہذا راستے کے اندر چلتے ہوئے سفر میں دیکھا کہ ایک مونگ پھلی والا مونگ پھلیاں بیچ رہا تھا، تو انہوں نے حضرت سے کہا کہ حضرت مونگ پھلی کھانا پسند کرو گے؟ تو حضرت نے فرمایا لے آؤ، کیونکہ ان سے کیا بے تکلفی تھی، اس وجہ سے کہا کہ جاؤ مونگ پھلی لے آؤ کھا لیں گے۔ لہذا میزبان مونگ پھلی والے کے پاس گیا اور مونگ پھلی لے کر آیا، حضرت کو مونگ پھلی پیش کی، لہذا حضرت نے مونگ پھلی کو اٹھایا اور اس کو پھوڑا۔ جب اس کو مونگ پھلی کو توڑا تو توڑنے کے بعد کیا دیکھتے ہیں کہ اس مونگ پھلی کے اندر دانے نہیں، اس مونگ پھلی کے اندر دانے نہیں ہیں۔ تو حضرت نے فرمایا کہ دیکھو اس سے بھی نصیحت حاصل ہوتی ہے۔ اس سے کیا نصیحت حاصل ہوتی ہے؟ کہا کہ جو مونگ پھلی تم لائے ہو یہ پیسوں میں لائے ہو یا بغیر پیسوں کے لائے ہو؟ کہا کہ حضرت پیسوں کے لائے ہیں۔ اس کے بعد کہا کہ جو مونگ پھلی ہے اس کے اندر تو دانے نہیں ہیں، کیا اس کا بھی اس نے وزن کیا ہے وزن نہیں کیا ہے؟ تو فرمانے لگے ان کے میزبان کہ حضرت جب اس کی قیمت لگی ہے اور میں اس مونگ پھلی کو پیسوں میں لایا ہوں تو بلا شبہ اس کی کیا ہے، اس کا وزن بھی ہوا ہوگا۔ جب وزن ہوا ہے، قیمت لگی ہے اور پیسے میں دے کر آیا ہوں تو یہ بات معلوم ہو گئی کہ یہ چیز کیا ہے، گرچہ خالی مونگ پھلی ہے اس کے باوجود اس کی قیمت لگی ہے اور اس کو تولا گیا ہے، اس کو تولا گیا ہے۔ تو حضرت ہردوئی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دیکھو اس چیز سے ہمیں بہت بڑی نصیحت حاصل ہوتی ہے۔ وہ نصیحت حاصل کیا ہوتی ہے؟ جو حضرت ہردوئی رحمت اللہ علیہ نے جو بات کہی ہے اور جو نصیحت اس سے اخذ کی ہے وہ نصیحت سننے کے لائق ہے۔ وہ نصیحت اپنے کانوں کو کھول کر اور اپنے کانوں میں اس کو ڈال کر اپنے دل و دماغ سے سوچنے کے لائق ہے کہ حضرت رحمت اللہ علیہ نے جو نصیحت کی ہے بہت ہی زیادہ قیمتی نصیحت ہے۔ اس لیے کہ جو اللہ والے ہوتے ہیں ان کے دلوں میں جو بات آتی ہے وہ من جانب اللہ ہوتی ہے، ان کی زبان سے جو باتیں نکلتی ہیں وہ بھی من جانب اللہ ہوتی ہیں۔ لہذا ہردوئی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ دیکھو اس سے یہ نصیحت حاصل ہوتی ہے، اگر دنیا بھر کے مسلمان اپنی زندگی کے اندر صرف اور صرف اپنی شکل و صورت ہی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح بنا لیں، اپنی شکل و صورت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح بنا لیں، تو ہم یہ سمجھتے ہیں جس طریقے سے دنیا والوں نے صرف اور صرف شکل و صورت کو دیکھ کر کہ یہ مونگ پھلی ان مونگ پھلیوں میں شامل ہو گئی جن میں دانے تھے، جو دانے دار تھی، تو ان میں شامل ہونے کی وجہ سے، ان جیسا ہونے کی وجہ سے اس مونگ پھلی نے ان مونگ پھلیوں کی شکل اختیار کی ہے جس کی بنا پر دنیا والوں نے قیمت لگا دی۔ لہٰذا اگر انسان جو دنیا بھر کے مسلمان ہیں اگر وہ مسلمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل و صورت اختیار کر لیں اور ان جیسی شکل و صورت بنا لیں تو ہمیں امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل بنانے والوں کو محروم نہیں کرے گا، ضرور بھی ضرور اللہ تبارک و تعالی بھی ان کو انہی کے ساتھ رکھے گا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے والے ہیں، اس لیے کہ انہوں نے کم از کم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت اپنا رکھی ہے، شکل اپنا رکھی ہے۔ جب دنیا والے صرف شکل کو دیکھ کر قیمت لگا سکتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ضرور شکل کو دیکھ کر امید ہے کہ وہ بھی کیا اس کی قیمت لگائے۔ لیکن آج ہمارا حال کیا ہے؟ آج ہمارا حال یہ ہے ہم کسی چیز کو اپنانے کو تیار نہیں ہیں اور ہم کسی چیز کو اپنی زندگی میں لانے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور اس کے باوجود شکوے یہ کرتے ہیں کہ رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانے پر، رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانے پر، برق پڑتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر، ارے مسلمان تو اپنے راستے سے بھٹک گیا ہے تو اس پر برق نہ پڑے تو کیا پڑے گا، اللہ کا عذاب نہ آئے تو کیا آئے گا، اللہ کی پھٹکار نہ آئے تو کیا آئے گی، انسان اللہ کے تمام طریقے
طریقوں کو چھوڑا ہوا ہے, اللہ کے تمام احکام کو پس پشت ڈالے ہوا ہے, تو اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی آزمائشیں تو آئے گی, اس پر مصیبتیں تو آئیں گی, اس پر پریشانیاں تو آئیں گی. لہذا آج وقت ہے کہ ہم اپنے ماحول کو بدلیں, آج ہم اپنے حالات کو بدلیں, آج ہم اپنی زندگی کا معائنہ کریں, اور اپنی زندگی کا معائنہ کرنے کے بعد اپنی زندگی کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ڈھالیں. لہذا میں ایک شعر پڑھ کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ دل بدل سکتے ہیں جذبات بدل سکتے ہیں, دل بدل سکتے ہیں جذبات بدل سکتے ہیں, ملک کے فکر و خیالات بدل سکتے ہیں, دور موجود کے دن و رات بدل سکتے ہیں, دور موجود کے دن و رات بدل سکتے ہیں, تم بدل جاؤ تو یارو حالات بدل سکتے ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.